مجھے کیا غرض نشاں سے تیرے نام پر مٹا ہوں مجھے کیا غرض نشاں سے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. عرضی پیش کرتے ہیں اس جلا جلال و منوالو کی بارگاہ میں جو میرے پیر و مرشد رحمت اللہ رحمت اللہ رحمت اللہ علیہ نے عرضی پیش کی ہے. ہم سب پیش کرتے ہیں مل کے. کس سے مانگے کہاں جائے کس سے گئے اور دنیا میں حاجت روا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو تیرے تیرے سوا کون ہے کون مقبول ہے کون مردود ہے بے خبر کیا خبر تجھ کو کیا کون ہے جب جو ہے سارے جہانوں میں جلوہ نما اس عہد کے سوا دوسرا کون ہے انبیاء اولیاء اہل بیت نبی سجدے میں سب نے یہی عرض کی تو نہیں ہے تو مشکل کشا کون ہے مکتا عرض ہے اہل فکر و نظر جانتے ہیں تجھے اس کو تو فضل پاری سمجھ ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے